बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आज 13 मई है, दिन है बुध का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, खबर ये है कि कल सुहेल अफरीदी की डिटेल गुफ्तगू हुई है अलीमा खान और बाकी बहनों के साथ, और उनके जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया गया। सवाल ये पैदा होता है कि ये तहफ़्फ़ुज़ात सिर्फ ख़ानदान के नहीं हैं, बल्कि पूरी पाकिस्तान की आवाम के हैं। 25 करोड़ आवाम, वो मैंडेट जो इमरान खान ने इन तमाम लोगों को दिया, उन तमाम लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए क्या कुछ किया जाएगा। अब जो ख़बर इस वक्त आ रही है, इस मुलाकात के हवाले से बताया जाता है कि इस मुलाकात में तमाम गिले शिकवे दूर किए गए और जितनी भी कन्फ्यूजन थी उसके ऊपर दोनों तरफ से जवाबात जो हैं वो सामने रखे गए। और अगर आप कल शबीर डार की गुफ्तगू, जिसमें अलीमा खान ने बड़ी सख्ती के साथ जवाब दिया, जो एक अटैक किया जा रहा था सुहेल अफरीदी के ऊपर, उसका जवाब सुहेल अफरीदी ने नहीं दिया बल्कि अलीमा खान की तरफ से दिया गया। ये एक बहुत बड़ी दलील है कि जो डिस्कशन हुई है उसमें कुछ चीज़ें तय कर ली गई कि मंगल को कौन कौन आया करेगा, और बाकायदा एक रेगुलर फीचर अब इसे बनाने जा रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन अलीमा खान के साथ हर मंगल को वहाँ पर मौजूद होंगे ताकि इस हुकूमत के ऊपर एक प्रेशर बिल्टअप किया जा सके। तो कल कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, कोई क्रैकडाउन नहीं किया गया, और यही वो बात थी जो अलीमा खान पिछले कुछ हफ्तों से कर रही थी कि वर्कर्स को ये गिरफ्तार करते हैं, उनके घरों को तोड़ा जाता है, उन पर मुकदमात बनाए जाते हैं, और फिर एक और कियोस क्रिएट हो जाता है कि वर्कर, जो गरीब वर्कर वहाँ पर मौजूद होता है, उसके पीछे जाने वाला कोई नहीं होता। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं उस तरह से उनको सपोर्ट नहीं कर रहे जिस तरह से उनको सपोर्ट करना चाहिए, और सिर्फ कुछ वकील आपको मैदान में नज़र आते हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, जिनकी गिरफ्तारियाँ हुई, उनको सपोर्ट किया। तो इस तनाजुर में भी अलीमा खान ने ये फैसला किया था कि अगर सेनेटर्स, MNAs, MPs, ओहदेदारान यहाँ पर आकर बैठें तो यकीनन इस हुकूमत के लिए मुश्किल होगा। दोस्तों, एक बात आपने और भी याद रखनी है कि जब भी अपोजिशन लीडर अडयाला के बाहर बैठे, अल्लामा राजा नासिर अब्बास और अचकज़ई साहब, क्योंकि जब से अपोजिशन लीडर बने मुझे नहीं याद पड़ता कि ये गए हैं, लेकिन उससे पहले जब भी ये गए, इनके ऊपर क्रैकडाउन नहीं किया गया। एक दफ़ा क्रैकडाउन हुआ अल्लामा राजा नासिर अब्बास के ऊपर, लेकिन उसके बाद क्रैकडाउन नहीं किया गया। और ये भी एक चीज़ है कि अगर अडयाला के बाहर पुलिस अपोजिशन लीडर को मारना शुरू कर दे, धक्के देना शुरू कर दे, तो यकीनन ये एक इंटरनेशनल हेडलाइन बनेगी। एक सूबे के सरबराह को, चीफ एग्जीक्यूटिव को जब अडयाला के बाहर नाके पर रोक लिया जाता है और वो मुलाकात के लिए बहनों के साथ वहाँ पर मौजूद होता है, तो यकीनन इससे भी एक पैगाम जाता है, प्रेशर बिल्टअप होता है। और अगर यहाँ पर क्रैकडाउन हो तो ये भी एक हेडलाइन बनेगी। तो इस तनाजुर में ये एक बहुत ही ज़बरदस्त मूव था। लेकिन अब देखना ही होगा कि कल है जुमेरात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कितने कायदीन वहाँ पर जाकर बैठते हैं। मैंने इससे पहले भी मुतादिद दफ़ा इसी प्लेटफॉर्म पर आप तमाम दोस्तों से ये गुजारिश की, इन तमाम लोगों के सामने भी ये मुद्दा रखा कि अगर आप महाज को खाली छोड़ देंगे ना, तो दूसरी तरफ से उनको यकीन हो जाता है कि अब तहरीक इंसाफ में लड़ने वाला कोई नहीं है। जब आप ही मायूस हो जाएंगे तो इमरान खान जो जेल में इंतज़ार कर रहा है कि कोई आएगा, कोई तहरीक चलाएगा, जो मैंडेट जिनके हवाले किया वो कुछ करेंगे, और अगर आप वहाँ पर नहीं जाते तो ये प्रेशर कैसे बिल्टअप होगा। तो मेरी ये एक रिक्वेस्ट है अलीमा खान, बाकी बहनों से भी और तहरीक इंसाफ के लोगों से भी कि आप जुमेरात को भी, मंगल को आप लोग जाते हैं लेकिन जुमेरात को भी उसी तरह जाया करें ताकि एक प्रेशर बिल्टअप हो, और जुमेरात को आप बिल्कुल इस महाज को जो है वो मत छोड़ें। क्योंकि जिस दिन जिन लोगों के आप नाम देते हैं ये चले गए अंदर, और मुलाकात के लिए अगर किसी को बुला लिया गया तो इन्होंने अदालत में जाकर कह देना है कि जनाब हमने तो मुलाकात करवा दी और कोई मौजूद ही नहीं था, और ये ऐन मुमकिन है कि ये लिस्ट भी तैयार कर रहे हों कि कौन आया कौन नहीं आया। और दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि इमरान खान के जो कानूनी दस्तावेजात के ऊपर जो दस्तखत नहीं करवाए जाते, इस पर तहरीरी फैसला आ गया। आईनी दरख्वास्त थी और दरख्वास्त दायर की गई है खालिद यूसुफ साहब की तरफ से, और उन्होंने दरख्वास्त में क्या कहा और फैसले में क्या लिखा गया। दरख्वास्त में जेल हुकाम के रवैये को चैलेंज करते हुए वकील खालिद यूसुफ चौधरी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जेल रूल्स 1978 के रूल 92 के तहत सुपरिटेंडेंट जेल कानूनी दस्तावेजात पर दस्तखत कराने का पाबंद है, तहम मुतादिद बार रुजू करने के बावजूद पावर ऑफ अटॉर्नी पर दस्तखत नहीं करवाए गए, जबकि अपील दायर करने के लिए पावर ऑफ अटॉर्नी पर दस्तखत नागुज़ीर हैं। खालिद यूसुफ की जानिब से अदालत को बताया गया कि वकालतनामा TCS के जरिए भी भिजवाया गया, मगर इस पर कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। अदालत ने इब्तदाई समाअत के बाद सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल और IG
जेल खाना जात पंजाब और एसपी सदर पुलिस रावलपिंडी को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया है। और अब देखें इस पे जवाब 25 मई तक इसकी समाअत जो है वो मुलतवी की गई थी। अब सवाल यहाँ भी ये पैदा होता है कि इस मुल्क के अंदर अगर आप अनमोल को पकड़ लें, जो एक मंशियात फरोश खातून है जिसका पूरा एक नेटवर्क चल रहा था, उसको तो रियासत प्रोटोकॉल देती है। अब तो खबर ऐसी भी आ रही है कि कुछ अहम शख्सियात के उसके साथ ताल्लुकात भी हैं और कुछ लोगों ने उसको 3 माह के लिए अपने पास रखा, इसलिए कि वो मंशियात तैयार करके उनको देती है और फिर उस मंशियात को मार्केट में सेल कर दिया गया। जिस मुल्क के अंदर इस किस्म की एग्जाम्पल्स होंगी, वहाँ पर इमरान खान को या आम आदमी को क्या इंसाफ मिलेगा। और दोस्तों, हमने इस मुल्क के अंदर अयान अली को भी देखा, उसे किस तरह रियासत प्रोटोकॉल देती है। जो तफ्तीशी था उसे कैसे रास्ते से हटा दिया गया, लेकिन अयान अली जिनके लिए काम कर रही थी और जिसके पास से इतने पैसे मिले, इसे आपने सजा नहीं दी। वो केस क्या बना आप देख लें, हवा हो गया। इस मुल्क के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग करने वालों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है क्योंकि वो किसी ना किसी के फ्रंट मैन होते हैं और इनके ताने बाने जाके सियासतदानों के साथ जुड़ते हैं। ये पाकिस्तान में होता है। पाकिस्तान के अंदर हमें सिर्फ टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर कैमरों के सामने ही बताया जाता है कि इतना पैसा बाहर गया, अभी भी वक्त है, हवाले कर दो, अगर नहीं करोगे तो कार्रवाई होगी, यानी जिसको किसी को उसका हिस्सा नहीं मिलेगा वो कार्रवाई करवाएगा। लेकिन हकीकत ये है कि इस मुल्क के अंदर आप इमरान खान की बहनों की मुलाकात बंद कर दें, कानून हरकत में नहीं आता। आप अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट हैं, आप इतने बाइख्तियार हो गए, इतने ताकतवर हो गए कि आप पाकिस्तान की एक अदालत के जज को कहते हैं कि जाओ नहीं करवाता मुलाकात और नहीं करवाऊंगा मुलाकात, तो मेरा क्या कर लोगे। ये एक खुल्लम खुल्ला पाकिस्तान में एक थ्रेट है इन जजेस को, अदालती निज़ाम को, और धमकी दी गई है सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल की तरफ से इनडायरेक्ट कि भाई नहीं मुलाकात करवाता। और ये यकीनन किसी न किसी के कहने पर ये हुक्म जारी किया गया, लिख कर दिया गया। और अब जब ये केस अदालत में जाएगा तो वहाँ जाकर कहेंगे कि देखें जी, बुशरा बीबी की फैमिली बाहर जाकर ट्वीट्स करती है, ये इन्फॉर्मेशन दी जाती है, और ये जो इनकी बहन मरियम वट्टू हैं वो लंदन में बैठकर ट्वीट्स करती हैं और ये बाहर जाकर सियासत करते हैं, लिहाजा ये मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब ये जो कल की मुलाकात थी, इसके बाद ये सोचना होगा कि ये तहरीक अब कैसे आगे चलेगी। आपने इस तहरीक के लिए KPK से जुलूस निकालने हैं, धरने देने हैं, क्या करना है, और आपके पास वक्त बहुत ही कम है। और अगर आपने ये काम ना किया तो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो है वो आपके फिर खिलाफ खड़ा होगा। कल सोहेल अफरीदी साहब की जो बॉडी लैंग्वेज थी बड़ी पॉजिटिव थी, अच्छी वाइब्स मिली हैं कल इस पूरी मुलाकात के बाद और जिस तरह से धरना दिया गया। लेकिन जुमेरात का मामला बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक खबर ये भी देता हूँ कि यास्मीन राशिद साहिबा, उनके हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से शेयर की गई। और क्या लिखा गया, डॉक्टर यास्मीन राशिद ने 9 मई के मुकदमा से मुतल्लिक पेशावर सेशन कोर्ट के हालिया फैसले का खैर मकदम करते हुए इसे पाकिस्तान की जारी अदालती बहरान में ताज़ा हवा का झोंका करार दिया। जज के रिमार्क्स का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि इस फैसले ने सियासी कैदियों और उनके अहले खाना में उम्मीद दोबारा जिंदा की कि आईनी असूल और अदालती आज़ादी अब भी मौजूद है। ये किस फैसले की बात कर रही हैं? आपको याद होगा 2 रोज़ पहले मैंने कैप्शन में लिखा था कि 9 मई का एक और मुकदमा इमरान खान जीत गए। तो ये उस केस का हवाला दिया जा रहा है कि जिसमें जिन लोगों के ऊपर इल्ज़ाम था अदालत में साबित नहीं हो सका। जो गवाह पेश किए गए वो गवाह जो हैं जब मौका आया तो वो मौजूद नहीं थे। दस्तावेज़ात जो रखी गई वो भी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी कि जिसमें साबित हो सके कि वो लोग मुलविस थे। तो उस केस का हवाला दिया गया कि अभी भी अदालतों के अंदर ये चीज़ें मौजूद हैं जहाँ से ये फैसले हो रहे हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद, इसके अलावा जितने भी असीरान हैं, इनका मसला ये था कि इन्होंने इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा, इसलिए उनको सज़ा मिल रही है। देखिए, ये जो अंदली बहवास मुराद रास, मैंने आपको पिछले 3 वर्षों में जब से ये वाक़या हुआ बार बार मुराद रास का नाम लिया। अब तो खैर वो टेलीविजन चैनल्स और PTI के नैरेटिव बिल्डिंग के अंदर भी वो मामला मौजूद है और लोग अब इस पर बात भी कर रहे हैं कि जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो निकल गया, जिसने नहीं की उसको धर लिया गया। और ये किस किस्म का इंसाफ है? एक नहीं, कई आपको लोग मिलेंगे। फ़ारूक हबीब के खिलाफ आपने कोई केस, कोई मामला देखा? वो आया प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जनाब ये जो करप्शन की जो ट्रेन थी वो बनी गाला और इधर उधर, उसने अपना बेड़ा गर्क कर लिया। सियासत के अंदर जो जहाँ पे बेड़ा गर्क हुआ, लेकिन एक अच्छा काम फ़ारूक हबीब भाई ने सही किया कि उसने ना इस निज़ाम को ज़रूर एक्सपोज किया कि ठीक है यार, तुम हमसे बयान दिलवाते हो मार मार कर, कोई बात नहीं, लेकिन ये तुम्हारे खिलाफ एक चार्जशीट होगा, हमारे खिलाफ तो केसेस नहीं चल रहे, लेकिन जिनके खिलाफ केसेस चल रहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उनको आपने क्लीन चिट दे दी। तो ये सिस्टम पे इन लोगों का बड़ा एहसान है। जेल से अपने वकील एडवोकेट राना मुंतसर के ज़रिए एक बयान में उन्होंने कहा, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने, कि फैसला
سرنگ کے آخر میں روشنی کی مانند ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایک جج اپنے اصولوں پر کھڑا ہوا۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ عدلیہ کے دیگر ارکان بھی 9 مئی کے بعد کے کریک ڈاؤن سے متعلق مقدمات میں بھی اسی طرح کی جرات کا مظاہرہ کریں گے۔ اب ہوتا پتہ کیا ہے، پرابلم اس میں یہ ہے کہ کیسز چلیں تو فیصلہ ہو، کیسز چلائے نہیں جاتے، تاریخ دے دی جاتی ہے، لوگوں کو تپتی دھوپ کے اندر جن گاڑیوں میں لایا جاتا ہے، پریزن وینز کے اندر کئی گھنٹے بٹھایا جاتا ہے، لیکن ملاقات کروائے بغیر واپس لے جاتے ہیں، عدالت میں تاریخ دے کر ان کو واپس لے جایا جاتا ہے اور یہ کیسز نہیں چل رہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد یہ بھی کہتی ہیں کہ بہت سے سیاسی قیدیوں کے خلاف کوئی ثبوت موجود نہیں، پھر بھی وہ مسلسل قید اور بار بار مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں۔ لیکن جی وہ ایک تو اب وہ رفتار نے اب ڈاکومنٹری اب بنائی ہے نا، ہم تو اس پلیٹ فارم کے اوپر کئی مہینوں سے وہ تمام ویڈیوز آپ کو دکھا بھی رہے ہیں، بتا بھی رہے ہیں کہ ایک بندہ اس جگہ پر موجود بھی نہیں تھا، لیکن اس کو اس لیے دھر لیا گیا کہ اس کی علاقے میں کسی سے بنتی نہیں تھی اور اس کے اوپر تحریک انصاف کا لیبل لگا کر اس کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ بھی تھے جو اس جگہ پر اپنی روزی روٹی کما رہے تھے، ان لوگوں کو بھی اٹھا لیا گیا اور بہت سارے لوگوں کو چھوڑ دیا گیا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو ایک پوری ایک فائل بنانی چاہیے۔ یہ آپ کا صرف میڈیا کا کام نہیں ہے، لوگ ڈاکومنٹریز بناتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، یہ آپ لوگوں کا بھی کام تھا کہ ان لوگوں کے پیچھے جاتے۔ 2.5 برس ہو گئے، 2 برس ہو گئے جن لوگوں کو سزا دی گئی، لیکن جب بات ثبوت کی آتی ہے تو ثبوت سرکار نہیں ہے۔ اور دوستوں میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، ان کی ملاقات فضل الرحمان صاحب سے بھی ہوئی اور 28ویں ترمیم کے حوالے سے اس وقت جو ہے وہ گفتگو کی جا رہی ہے کہ ہم نے اس حکومت کا ساتھ نہیں دینا اور ایک جوائنٹ ایکشن جو ہے وہ لیا جائے گا 28ویں ترمیم کے حوالے سے۔ دیکھیں جی، جو وقت تھا فضل الرحمان صاحب، اس وقت تو آپ نے اپنا کردار ادا نہیں کیا۔ یہ جو مدرسے کے بچے رینٹ کراؤڈ آپ لے کر اسلام آباد عمران خان کی حکومت میں نکل پڑتے تھے، آج آپ کیوں نہیں نکلتے؟ آج تو آپ کے لوگوں کو شہید بھی کیا جا رہا ہے۔ آپ کے پاس آج سے پہلے اتنے مضبوط اگر کہا جائے کہ مدعے نہیں تھے۔ مہنگائی ہے، تیل کی قیمتیں ہیں، اس حکومت کی بے حسی ہے، 28ویں ترمیم ہے اور اس سے پہلے ترامیم ہے، عدالتی محاذ کے اوپر آپ نے آئین کو معطل کر دیا۔ آج پاکستان میں آئین معطل ہو چکا ہے، آئین کی کوئی حیثیت نہیں ہے، صرف ایک ASI، ایک SHO کی اہمیت ہے جو کسی بھی ہائی کورٹ کے جج کو انکار کر سکتا ہے۔ تو پاکستان کے اندر ایک اور کام یہ بھی ہو رہا ہے کہ نظام کے اوپر مکمل کنٹرول حاصل کرنے کے لیے 28ویں ترمیم کی تیاری کی جا رہی ہے، اور خبر جو اقتدار کی راہداریوں سے آ رہی ہے، خاص طور پہ ایوان صدر سے، وہاں پر کچھ ملاقاتیں بھی ہوئی، 2 روز پہلے بھی ملاقات ہوئی جس میں آصف علی زرداری صاحب کے پاس ایک نئی آفر ان کو پہنچا دی گئی ہے۔ اب یہ ہوا کیا ہے؟ آصف علی زرداری صاحب کی خواہش ہے کہ فرزند زرداری کو پاکستان کا وزیر اعظم بنایا جائے۔ اب زرداری صاحب کے لیے مسئلہ بھی یہ بن گیا کہ جتنی بھی لائم لائٹ تھی وہ موجودہ حکومت کو مل گئی، اور جنگ کے اس ماحول میں جو کچھ بلاول زرداری کے ہاتھ آ سکتا تھا ایز اے فورن منسٹر، وہ اس سے محروم ہو گئے، اور یہ سب کچھ جو ہے وہ ہاؤس آف شریف کے کھاتے میں چلا گیا اور انٹرنیشنل ان کی ایک ریکگنیشن بن گئی۔ تو آصف علی زرداری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے ایک سیاسی غلطی ہوئی اور اب اس سیاسی غلطی کو سدھارنے کا وقت ہوا جاتا ہے۔ آصف علی زرداری صاحب نے اپنی جو وش لسٹ تھی وہ طاقتوروں کے سامنے رکھی اور وہاں سے آ گیا جی انکار۔ اب ان کی وش کیا ہے کہ آپ شہباز شریف صاحب کو گھر بھیجیں اور میرے بیٹے کو وزیر اعظم بنایا جائے اور یہ جتنی بھی لائم لائٹ ہے ان کو دی جائے۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو اتنا ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ شہباز شریف کا نام لیتا ہے، وہ جانتا بھی نہیں کہ دوسری طرف کون ہے۔ تو اگر وزیر اعظم آصف علی زرداری کا بیٹا بن گیا تو یقیناً یہ ایک انہونی ہوگی، اور اس کا باقاعدہ طور پہ پیغام جو ہے وہ زرداری صاحب کو دے دیا گیا۔ دوستوں اس میں نا 5-7 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، یہ کچھ چیزیں میں نے اکٹھی کی ہیں اور اس میں جو خبریں اقتدار کی راہداریوں سے آ رہی ہیں۔ پہلی چیز، ملاقات میں جو ہوئی اس کا اصل ایجنڈا 28ویں ترمیم، اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ صوبوں کو جو مرات ہیں، جو فنڈز ہیں، اس کی تقسیم بجٹ سے پہلے جو ہے اس کا تعین ہو جائے۔ 28ویں ترمیم ہوگی تو اختیارات آپ چھین کر اور ڈسٹریبیوشن نئے سرے سے کریں گے، تو پھر یہ سب چیزیں وفاق کے پاس چلی جائیں گی، جس میں ہیلتھ ہے، جس میں آپ کی ایجوکیشن ہے، اس کے ساتھ ساتھ NFC ایوارڈ ہے جس میں صوبوں کا جو رول ہے وہ بھی، لیکن یہ سب کچھ بجٹ سے پہلے کرنا چاہتے ہیں۔ اور دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ پیغام بھیجا گیا کہ سرکار آپ کے پاس صدارت بھی ہے، آپ کے پاس گورنرشپ بھی ہے، آپ کے پاس چیئرمین سینٹ بھی آپ کا اپنا ہے، سندھ میں آپ کی حکومت بھی ہے، سب کچھ ہم نے آپ کو دے دیا، تو اب آپ کیا ہم سے لیں گے؟ تو اس میں جو نیا پیکیج ہے جس کی بات کی جا رہی ہے
کہ آصف علی زرداری صاحب کو کچھ مزید آفرز کروائی گئی. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بلاول کو کس طرح سے سسٹم میں ایڈجسٹ کیا جاتا ہے. بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ زرداری صاحب کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے بلاول کو سسٹم میں انڈکٹ کیا جائے گا, اور یہ بھی ممکن ہے کہ کابینہ میں بھی ان لوگوں کو شامل کیا جائے اور اہم وزارتیں ان کے حوالے کر دی جائیں. اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ بلاول کو فورن منسٹر بنا دیا جائے اور جو ڈار صاحب ہیں ان کو کہیں اور ایڈجسٹ کیا جائے. تو ان تمام چیزوں کے اوپر کام ہو رہا ہے. لیکن سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ 28ویں ترمیم کی منظوری کے لیے جو آپ سب کچھ تیاریاں کر رہے ہیں, اس میں حکومت کے لیے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کیا کچھ رکھا گیا. دوستوں, تفصیلات کے مطابق آئینی ترمیم پر مشاورت شروع ہو چکی ہے. صدر اور وزیر اعظم کی ملاقات میں یہ معاملہ جو ہے سر فہرست رہا. اسپیکر سردار یاس صادق کی پارلیمانی رہنماؤں سے بھی مشاورت جو اس وقت جاری ہے. یعنی پارلیمان میں جب کوئی بھی بل یہ ترمیم لے کر آئیں گے تو پھر کیا کیا جائے گا اور کس طرح سے نمبرز اپنے پورے کیے جائیں گے. یاس صادق کو نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں اتفاق رائے کا ٹاسک دیا گیا ہے. 28ویں ترمیم پر اتحادی جماعت پیپلز پارٹی کے تحفظات جو ہیں وہ برقرار ہیں. وزیر اعظم اور رانا ثناء اللہ پیپلز پارٹی کے تحفظات جو ہیں وہ دور کرنے کے لیے اس وقت آپ کو ایکٹیو نظر آتے ہیں. وزیر اعظم, نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی اور پیپلز پارٹی کی آپس میں بیٹھک بھی ہوئی ہے, اور یہ تمام چیزیں وہاں سے آ رہی ہیں کہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح نئے صوبوں کا معاملہ 28ویں ترمیم میں زیر بحث نہیں آئے گا. یہ بھی بات جو ہے وہ کی جا رہی ہے, چونکہ اگر یہ ہوتا ہے نا تو کراچی کو اوبیسلی یہ پھر ان سے لے کر سینٹر کے حوالے کر دیں گے, اور پھر کراچی کو جس طرح اسلام آباد کو رن کیا جا رہا ہے, اگر اسلام آباد وفاقی شہر تو اسی طرح کراچی کو بھی یہ بنانا چاہتے ہیں. لیکن زرداری صاحب نے اس پر صاف انکار کر دیا ہے. تو عین ممکن ہے کہ جی 28ویں ترمیم کے بعد پھر 29ویں ترمیم بھی آئے اور پھر 30ویں ترمیم بھی لے کر آئیں. یعنی جب آپ کا دل چاہے گا پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کو اپنی مرضی کے ساتھ جو ہے وہ تبدیل کر سکتے ہیں. اور دوستوں, ایک خبر جو پرو اسٹیبلشمنٹ صحافی ہیں وہ یہ بھی دے رہے ہیں کہ 28ویں ترمیم میں وہ تمام نکات شامل کر دیے گئے جو پچھلی آئینی ترمیم میں رہ گئے تھے. اس میں ووٹر کورم میں تبدیل کیا جائے گا, جبکہ صوبوں کے وسائل کم کر کے وفاق کو دیے جائیں گے. IMF کی جانب سے بھی یہی اعتراض سامنے آیا. اس کے علاوہ جان بوجھ کر تمام ایمرجنسی اختیارات پارلیمان سے لے کر وفاقی آئینی عدالت کو دیے جائیں گے, اور پھر آپ پارلیمان کو جیسے چاہیں استعمال کریں, چونکہ آئینی عدالت تک پہنچتے پہنچتے وہاں پہ آپ نے 3-4 لوگوں کو صرف کنٹرول کرنا ہے, یہاں پہ پوری پارلیمان کو کنٹرول کرنا ہے. ایک جمہوری فورس ہوتی ہے نا, یعنی ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کیا جا رہا ہے, ایک سرجیکل سٹرائک کی جا رہی ہے پاکستان کی کانسٹیٹیوشن پر. یہ جو میں نے لکھا نا کہ پاکستان میں آئین معطل کر دیا گیا, اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ہر معاملہ آئینی عدالت کے حوالے کریں گے جہاں پہ آپ کی مرضی کے ججز بیٹھے ہیں تو آپ جو مرضی کریں. انہوں نے کہنا ہے جی کہ ہم اس درخواست کو انٹرٹین ہی نہیں کرتے, اور یہ پاکستان کے وسیع تر مفاد میں ہے. اور اوبیسلی جب آپ مراد دیں گے, جب آپ لوگوں کو 50% ان کی تنخواہوں میں ان کی مراد میں اضافہ کریں گے تو پھر آپ ان سے جو مرضی کروائیں. اور جسٹس امین الدین صاحب یہ خدمت کرنے کے لیے اس وقت آپ کو متحرک نظر آتے ہیں. دوستوں, پاکستان کے اندر عوام پر بجلی کا جو ایک اور بوجھ جو ہے وہ ڈالنے کی تیاری کی جا رہی ہے. گرمیاں آ گئی ہیں اور بجلی کے بل اوپر جائیں گے. پاکستان کی عوام نے کیا کیا, حکومت کہتی رہے کہ جی آپ سولر لگائیں. انہوں نے سولر لگوائے. سولر لگوانے کے بعد ایک اور کام اب یہ ہوا کہ جو IPPs تھی ان کی پیمنٹس کا معاملہ کھڑا ہو گیا. حکومت IPPs کے ساتھ معاہدے کر بیٹھی تھی کہ بھئی ٹھیک ہے 10,000 میگا واٹ کی کیپیسٹی ہے, بجلی اگر 5,000 بھی پیدا ہوگی تو ہم آپ کو 10,000 کے پیسے دیں گے. اب پرابلم یہاں پہ یہ آئی کہ لوگوں نے بجلی کا جو استعمال تھا, یعنی سولر جن گھروں میں لگا ہوا ہے وہ تو نیشنل گرڈ سے بجلی نہیں لے کے, تو پھر بل کیسے پورا ہوگا. آپ کی جو کھپت ہے وہ 10,000 کی جو کیپیسٹی ہے اس کی بنیاد کے اوپر آپ کو پیسے دینے پڑیں گے. تو یہ جو معاہدے آپ نے کیے, پاکستان کی حکومت کو خیال ہی آیا کہ یار بجلی پیدا بھی نہیں ہو رہی, ہمیں پیسے بھی دینے پڑ رہے ہیں, اور دوسری طرف کلیکشن بھی نہیں ہو رہی. جس کے گھر میں سولر لگا ہوا ہے وہ تو نیشنل گرڈ کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرے گا. تو اس لیے انہوں نے یہ تمام ڈرامہ کیا, IPPs کی پیمنٹس, یعنی ہر حال میں پاکستان کی عوام کے اوپر آپ نے یہ بوجھ ڈالنا ہے. دیکھیں, جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ IMF کی بھی ڈیمانڈ تھی, کیا ڈیمانڈ تھی کہ صوبوں کے اختیارات. IMF کو کیا یہ نظر نہیں آتا کہ یہ ججوں کو جو مراد دی جاتی ہیں, یہ جو 20-20 کروڑ کی گاڑیوں میں لوگ پھرتے ہیں اور کہتے ہیں جناب ہم نے تنخواہ نہیں لی, تو ان سے بھی تو سوال کیا جائے. لیکن یہ سارے کا سارا بوجھ پاکستان کی عوام کے اوپر ڈالا جا رہا ہے. ٹیکس کلیکشن کا نام پر پاکستان کی عوام کا استحصال کیا جا رہا ہے. اور دوستوں, اسی سے جڑی میں آپ کو ایک خبر یہ دوں کہ لغاری صاحب جو ہیں, جو پاکستان کی بجلی کے کرتا دھرتا ہیں, کچھ دن پہلے انہوں نے ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ بجلی پاکستان میں اتنی سستی ہم کرنے جا رہے ہیں کہ آپ بجلی کو بیٹریز میں سٹور کریں گے اور پھر اس کو رات بھر آپ استعمال کریں. یہ ان کا دعویٰ تھا.
पाकिस्तान की आवाम को यार बेवकूफ़ बनाना जो है ना बंद कर दो। एक वो भुट्टो साहब का नारा था, रोटी कपड़ा मकान। आज तक पाकिस्तान में गरीबों को ना रोटी मिली, ना कपड़ा मिला, ना मकान मिला। अपनी छत, ये प्रोग्राम्स लॉन्च तो कर दिए जाते हैं, लेकिन कितने लोगों को इन प्रोग्राम्स के तहत घर मिलते हैं? अपनों में ये तकसीम करके और इस तरह के जाली प्रोग्राम्स लॉन्च करके ये अपने खाते तो पूरे कर लेते हैं, लेकिन हकीकत में नताइज और जो फिगर्स हैं वो क्या हैं? पाकिस्तान में 45% अवाम जो हैं वो गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। आपका नारा ये था कि हमने गुर्बत को ख़त्म करना है, लेकिन यहाँ पे गरीबों को ख़त्म किया जा रहा है। 1 करोड़ 10 लाख अफराद रोज़ाना भूखे सोते हैं, लेकिन मरीम का जहाज़ चलता रहे। मरीम की इश्तिहारी मुहिम के ऊपर 5 अरब 7 अरब के जो दावे हैं वो हमें नज़र आ रहे हैं, और पैसा कैसे खर्च किया जाता है वो आपने देख लिया। दोस्तों, इस हुकूमत के अंदर लगारी साहब को एक और हलाले इम्तियाज़ भी दिया गया, वो भी आज वीडियोस दोस्त शेयर कर रहे हैं कि इनकी कारकर्दगी ये है कि इन्होंने पाकिस्तान के अंदर बिजली का निज़ाम जो वो ठीक कर दिया। तो लगारी साहब जैसे सिस्टम के अंदर बहुत सारे आपको मिलेंगे। पार्लियामान के अंदर तकरीर कर रहे थे तो लोगों ने जब सवाल किया ना कि बिजली नहीं है, तो उन्होंने कहा जी मेरे अपने हल्के में यही हालात हैं। लैंड लॉसेज और बाकी मामला का वो जिक्र कर रहे थे कि पार्लियामेंट में तो बिजली है। तो फिर आप ये करें कि पूरी पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम को पार्लियामेंट में ले जाएं, वहाँ पे बिठा दें, क्योंकि ये आपके दादा अबू की जागीर नहीं थी, ये पाकिस्तान की आवाम की अमानत है जिसको गिराने की अब कोशिश की जा रही है, और तमाम इमरजेंसी इख्तियारात पार्लियामान से छीन कर पाकिस्तान की आईनी अदालत के हवाले किए जा रहे हैं। क्योंकि सिस्टम के अंदर सर, जब आप जमहूरी रास्ते से नहीं आते, आपके ऊपर चेक एंड बैलेंस का आपको खौफ नहीं होता कि हम अवाम के साथ कल किस तरह उनको फेस करेंगे। देखें, बरतानिया के अंदर इलेक्शन हारे 4 मिनिस्टर से इस्तीफा दे चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी खतरे में है, उसे डिमांड किया जा रहा है कि नीचे उतरो कुर्सी से। और ये जमहूरियत ऐसी होती है कि आपके पास मैंडेट था, आप अवाम की जो तवक्कुआत थे उसके ऊपर पूरा नहीं उतरे, अवाम ने आपके ऊपर अदम एतमाद कर दिया, उन्होंने फौरी तौर पर ये इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है, और उनकी अपनी काबीना से ही मुतालबा किया जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर हर बंदे को फैसिलिटेट किया जा रहा है। अच्छा, बाप आ गया, बेटे को कैसे एडजस्ट करना है? बेटा आ गया, अच्छा अगली नस्ल को कैसे एडजस्ट करेंगे? और यही हमारी हुकूमत है। और कुछ लंडे के सहाफ़ी अरस्तू जो हैं वो अब हमें कहते हैं कि अगर हमें 25 साल मज़ीद मिल जाएँ तो हम ये पॉलिसीज़ पाकिस्तान के ऊपर जो इनका इतलाक़ करेंगे। पाकिस्तान में वो सहाफ़ी कहाँ चले गए? जब तेल 150 रुपये था, 165 रुपये, तो हर दिन इनके अकाउंट से आपको एक ट्वीट मिलता था कि पाकिस्तान को IMF के हवाले कर दो। लेकिन आज इन्हें सांप सूंघ गया, ये क्या हुआ? मज़हब आपको वैसे बहुत याद रहता है, लेकिन जब आम आदमी के तहफ़्फ़ुज़ की बात आती है, उसके हकूक़ की बात आती है, ना आपका कलम चलता है और ना ही आपकी ज़ुबान चलती है और ना ही आपके हाथ चलते हैं कि हम ट्वीट करें, दुनिया को दिखाएं कि भाई ये 416 रुपये जो पेट्रोल हो गया, इसकी कीमत कौन अदा करेगा? आज ये जो इंसार अब्बासी साहब हैं, उन्होंने लिखा जी कि सरकारी अदाद शुमार के मुताबिक हुकूमत 1 लीटर पेट्रोल पर 145 रुपये कमा रही है। इन टैक्सेस में सबसे बड़ा हिस्सा पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी का है, और सिर्फ लेवी की मद में 117.41 रुपये फ़ी लीटर वसूल किए गए। इसके अलावा कस्टम्स ड्यूटी 24.35 रुपये, जबकि क्लाइमेट स्पोर्ट लेवी 2.50। ये इन्होंने ना अदाद शुमार लिखे, लेकिन इसके बाद ना थोड़ी लान तान भी करनी थी। अब्बासी साहब, आईना दिखाना था, कुछ लिखते कि इन गरीबों को बहर अरब में धक्का दे दिया जाए, या फिर लगारी साहब कहते हैं कि पार्लियामान में आप लेकर आएँ, लेकिन यहाँ पर आप नहीं बोलेंगे। अब्बासी साहब, आपके लिए आज पाकिस्तान को 1.3 अरब डॉलर जो हैं वो मौसूल हो गए। और शहबाज शरीफ साहब की एक हंसी हुई तस्वीर किसी दोस्त से शेयर की। हम दुनिया का सर वो वाहिद मुल्क है पाकिस्तान, जहां पर कर्ज जब हमें दिया जाता है, जब भीख दी जाती है, तो हम दोनों हाथों से ताली बजाते हैं, हम खुशियां मनाते हैं। अगर कोई तनकीद करे तो कहा जाता है कि देखो ये पाकिस्तान का दुश्मन है, ये पाकिस्तान के खिलाफ है, ये पाकिस्तान के साथ गद्दारी कर रहा है। क्योंकि सवाल करते हैं ना, कुछ दीवाने हैं हमारे जैसे जो रोज़ सवाल करते हैं, पटारी खोलते हैं आपके सामने सवालों की और आपके सामने रख देते हैं, और वो कहा जाता है कि ये असल दहशतगर्द हैं, ये असल मुल्क दुश्मन अनासिर हैं जो पाकिस्तान को तरक्की करता हुआ नहीं देख सकते। पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जहाँ पर कर्ज़े लिए जाते हैं, इसलिए कि मज़ीद कर्ज़े जो हैं वो आपको लेने पड़े और उन कर्ज़ों से आपके जो पुराने कर्ज़े हैं उनको चुकाया जा सके। आप कर्ज़े इसलिए लेते हैं कि आपकी गाड़ियाँ चलती रहें, इस्लामाबाद की सड़कों में दंदनाती फिरें। पाकिस्तान के अंदर सर यही अब हकीकत है, और जिसे इस वक्त हम पूरी कौम जो है जिसका सामना कर रहे हैं। तो सर मैं आपको ना कुछ वीडियोस दिखाता हूँ, और जो इन्फॉर्मेशन अनमोल ये जो ड्रग माफिया की एक तरह से हेड है जो कुछ करती रही पिछले 10 साल से, बताया जाता है कि ये मुख्तलिफ नाम बदल के लाहौर में भी रही, पुलिस वालों पे इसने गाड़ी भी चढ़ाई,
اور اس کی 2 شادیاں بھی بتائی جاتی ہیں اور اپنے خاندان کے لوگوں کے ساتھ مل کر یہ ایک بزنس کر رہی ہے۔ بلال نصیر نے رپورٹ دی ہے جی۔ بلال نصیر بہت ہی ہارڈ ورکنگ، کراچی سے ہمارا چھوٹا بھائی رپورٹر ہے اور میں اسے پچھلے کوئی میرا خیال ہے کہ 17-18 سالوں سے جانتا ہوں۔ کراچی بیورو میں یہ کرائم کی بیٹ کرتا ہے۔ تو بلال نصیر صاحب یہ بتاتے ہیں کہ اس کے اہم شخصیات کے ساتھ تعلق ہیں۔ ایک اہم شخصیت نے اس کو اٹھایا، 3 مہینے کے لیے اپنے پاس رکھا اور پھر اپنی اسکل سیٹ جو اس کے پاس تھی اس کو استعمال کرتے ہوئے اس نے مختلف قسم کی منشیات تیار کی اور پھر اسے مارکیٹ میں بیچ کر بھاری قسم کا جو ہے وہ پروفٹ کمایا گیا۔ تو یہ ہمارے ملک کی حقیقت ہے۔ جنہوں نے حفاظت کرنی ہے وہی اس وقت ملک کو لوٹ رہے ہیں۔ دوستو ایک اور چیز جو بڑی خطرناک ہوئی ہے، ایک منشیات فروش کی مزید آڈیوز بھی سامنے آ گئی اور وہ یہ کہتی ہے کہ اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو اسی نمبر سے آپ سے رابطہ کیا جائے گا۔ یعنی اسے اپنا پورا جس طرح سے وہ آپریٹ کرتی ہے کہ اگر مجھے گرفتار کر لیا گیا تو پیچھے سے کاروبار کا کیا ہوگا، تو اسے جاتی جاتی اپنی ایک وصیت کی آڈیو میسیج کی شکل میں، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ اس طرح کئی ہزار میسیجز یہ لوگوں کے پاس موجود ہیں جو مختلف موبائل فون سے ریٹریو کیے گئے، جس میں یہ اپنے نیٹ ورک کو کیسے چلانا ہے، اس کا جو کانٹیکٹ ہے وہ کون ہے، کس سے رابطہ کرنا ہے، یہ تمام چیزیں اس کیس کے اندر جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں۔ دوستو آج پاکستان کے سوشل میڈیا پہ لوگوں نے بہت ساری تصویروں کو آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے، ساتھ ساتھ چل بھی رہی ہیں کہ اس ملک کے اندر کوئی جمہوریت کی بات کرے گا اسے پکڑ کر، گھسیٹ کر، دوپٹے کھینچ کر آپ پریزن وینز میں ڈالتے ہیں، لیکن ایک منشیات فروش کو ریاست کس طرح سے تحفظ دے رہی ہے، یہ ویڈیوز اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اس ملک میں اس سے پہلے بھی ہوا جی، کل میں نے وہ جتوئی جو لڑکا جس نے قتل کیا اور پھر ریاست اس کو کس طرح سے تحفظ دیتی رہی، اور پھر وہ ایک خاتون جو نشے میں دھت تھی، اس نے اپنی گاڑی سے ایک فیملی کو نیچے دیا لیکن ریاست اس کو بچانے کے لیے آگے بنا۔ اسے ریاست تو اس سے مطلب یہ ہے جی قانون سے کوئی بڑا نہیں ہوتا، اور قانون جو ہے وہ آپ سے سوال کر سکتا ہے، لیکن یہاں پر قانون کو نافذ کرنے والے جنہوں نے میک شور کرنے عدالتیں، آج قانون ان کو جو ہے انکار کر رہا ہے۔ خان صاحب کے کیس میں، بشرا بی بی کے کیس میں، سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کا پورا جو معاملہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دوں، اور خبر یہ ہے شہباز گل صاحب نے ایک ویڈیو کی جس میں انہوں نے مشال یوسفزئی کے حوالے سے بات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ مشال یوسفزئی مریم نواز سے بھی زیادہ بڑی لکی ہیں، انہیں آتے ہی سینیٹر بنا دیا گیا، ورنہ سینیٹر سینئر بدہ بنتا ہے جو پہلے ایم پی ہے، پھر ایم این اے اور پھر سینیٹر بنتا ہے۔ دیکھیں یہ بات ہی غلط ہے، گو کہ مشال یوسفزئی پہ بھی ہم بھی تنقید کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف میں بہت سارے نام ہیں جی، ڈاکٹر زرکا از ون آف دیم۔ ان کے پاس کون سی کوئی ایم این اے ایم پی اے تھی یا پھر کیا ہوا؟ تحریک انصاف میں لائن سر لگی ہوئی ہے، پیپلز پارٹی میں بھی لائن لگی ہوئی ہے، نون لیگ کے اندر بھی لائن لگی ہوئی ہے، تو ہر سیاسی جماعت کے اندر یہی ہوا۔ یہاں پہ ایسے لوگ ہیں جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا لیکن ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا۔ پیراشوٹرز وہ آئے اپنے حلقے میں، کونسل کا کبھی انہوں نے الیکشن نہیں لڑا تھا، لیکن پاکستان تحریک انصاف، یہ بریسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں پوچھ لیں، پھر اس کے علاوہ باقی لوگ بھی آپ کے اسی قبیلے میں، انہوں نے کون سے الیکشنز لڑے تھے؟ کوئی سوال کریں نا ان سے۔ پہلی دفعہ لوگوں کو موقع ملا الیکشن جیت کے وہ پارلیمان میں بھی گئے۔ تو یہ سینیٹر والا جو معاملہ ہے مشال یوسفزئی کا، یہ صرف ان کا نہیں ہے، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں۔ چونکہ مشال کا شہباز گل صاحب سے ایک آمنا سامنا رہتا ہے اور انہوں نے اس والے سے ویڈیوز بھی کی، ان کی کوالٹیز بھی بتائی، تو اس لیے ان پہ تنقید کی جا رہی ہے۔ آج ایک اور بھی جو ہمارے بھائی ہیں اقبال افریدی صاحب، ان کے بیٹے کے حوالے سے طلال چوہدری صاحب نے ایک انکشاف یہ کیا ہے کہ ان کے بیٹے نے اٹلی کے اندر غالباً اسائلم اپلائی کر لیا، اور اس پر اقبال افریدی صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا، اور وہ پاکستان، عمران خان رہا نہیں ہوگا پاکستان، اگر مجھے باہر موقع ملے تو میں جا کر وہاں پر رہنا شروع کر دوں، تو اس قسم کی وہ باتیں کرتے گئے۔ لیکن ان کی جو باڈی لینگویج تھی اس سے یہ لگتا یہ ہے کہ یہ بات درست ہے۔ بلیو پاسپورٹ کے اوپر وہ باہر گئے، اور پھر انہوں نے کیا کیا، انہوں نے باہر جا کر اسائلم لے لیا۔ یہ صرف ان کا معاملہ نہیں ہے، میں بہت سارے ایسے دوستوں کو جانتا ہوں جو آج پاکستان کے ٹاپ ٹیلی ویژن چینلز کے اندر صحافی ہیں۔ جب وہ پہلی مرتبہ برطانیہ آئے تو انہوں نے ایسے اسائلم اور جو اس کی بیسس تھی اپلائی کی، میں آپ کو بتاؤں آپ حیران ہو جائیں کہ انسان کیا اتنا بھی گر سکتا ہے۔ اور انہوں نے اسائلم لی، اب ان کے پورے خاندان یہاں پہ رہتے ہیں۔ لیکن یہ کام ہر دور میں ہوتا ہے، اس کا تعلق صرف صحافت سے یا سیاست سے نہیں ہے، لوگ یہ کام کرتے ہیں۔ اگر آپ کے ملک کے حالات بہتر ہوں تو کسی کا دل نہیں کرتا کہ اپنے ملک کو چھوڑ کر وہ باہر جائے اور ایک اچھی زندگی گزارے، لیکن سوال یہ پیدا ضرور ہوتا ہے کہ جب آپ جس عہدے پر بیٹھے ہوتے ہیں کہ اس کے بھی کچھ لوازمات ہیں، اس کے پری ریکوزٹس ہوتے ہیں،
اس کو پورا کرنا، اور آپ کے حلف کی یہ خلاف ہے کہ جو آپ کام کر رہے ہیں، بلیو پاسپورٹ کے اوپر ٹریول کرنا کسی طرح بھی اس فیل کو جو ہے وہ ٹھیک نہیں کہا جا سکتا۔ دوستو آپ کو آخر میں ایک اچھی خبر بھی دے دیں، اور یہ عمران خان کے ویژن کا نتیجہ ہے۔ خبر کے مطابق پاکستان کی طبی تاریخ میں پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا ایک تاریخی سنگ میل، پاکستان نے پہلی کامیاب اینڈوسکوپک ہارٹ سرجری نے جدید طب کے میدان میں ایک نئے دور کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ کامیابی نہ صرف ملکی صحت کے نظام کے لیے بڑا اعزاز ہے، بلکہ عالمی معیار کی جدید طبی سہولیات کی جانب ایک اہم پیش رفت ہے۔ جدید ٹیکنالوجی اور ماہر سرجنز کی مہارت کے ذریعے پیچیدہ دل کی سرجری انتہائی چھوٹے جو کٹس ہیں ان کے ذریعے کامیابی سے کی گئی، جس کے نتیجے میں مریضوں کو کم تکلیف، جلد صحت یابی اور ہسپتال میں کم وقت گزارنے جیسی سہولیات میسر ہوں گی۔ اور عمران خان کے ویژن کے تحت صحت کے شعبے میں نمایاں سرمایہ کاری کی جا رہی ہے، جس کے انقلابی نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ انہی تاریخی اصلاحات اور جدید طبی اقدامات کی بدولت پاکستان میں کارڈک سرجری کے مستقبل کو نئی جہت مل رہی ہے، جبکہ عوام کو عالمی معیار کی جدید محفوظ اور طبی سہولیات مزید قریب تر ہوتی جا رہی ہیں۔ بالکل جی، اللہ تعالیٰ کرے پاکستان کے اندر مزید حالات بہتر ہوں، اور اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ پھر باہر کسی کو اپنے ہارٹ کے لیے جانا نہیں پڑے گا آپریشن کے لیے، اور اس ٹیکنالوجی کو جی اتنا بہترین مزید اللہ تعالیٰ بنائے کہ نواز شریف صاحب کو پھر لندن یا جنیوا یا کہیں اور اپنے علاج کے لیے نہ جانا پڑے۔ دوستو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔